बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ महमूद अहमद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। इस्तिखारा सुन्नत भी है और मसाइल का हल भी, इस्तिखारा इबादत भी है और अल्लाह से रब का ज़रिया भी। इस्तिखारा एक ऐसा मजहबी और रूहानी प्लेटफॉर्म है जो आपके रूहानी और मशरती मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में पेश करता है। और ये ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जिस पर आपके मसाइल का हल दिया जाता है, आपके मसाइल सुने जाते हैं और कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपको उनका हल भी बताया जाता है और वज़ाइफ भी तालीम किए जाते हैं। और साथ ही साथ आप लाइव कॉल्स कर सकते हैं हमारे इस प्रोग्राम में। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर चल रहे होते हैं और कॉल्स पे आप हमारे मेहमान होते हैं। मेहमान होने के नाते आप अपना मसला हमारे साथ शेयर करते हैं और मुकम्मल एतमाद के साथ शेयर करते हैं और हम इंशाअल्लाह उसका हल भी आपको एतमाद के साथ बताते हैं। और हमारे मजहबी स्कॉलर्स अपने मुजर्रब और अक्सीर और आजमाए हुए आमाल और वज़ाइफ आपको तालीम फरमाते हैं, जिससे आप ना सिर्फ ज़ाकिर बनते हैं बल्कि आपके मसाइल भी हल हो जाते हैं। यही खुसूसियत है कोहिनूर चैनल के इस प्रोग्राम इस्तिखारा की। और हमारी इस पूरी टीम की कोशिश होती है कि आपसे हम हफ्ता में 6 दिन राब्ते में रहें और आपके मसाइल सुनते रहें और आपकी रहनुमाई करते रहें। और साथ ही साथ आज के प्रोग्राम के हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान, जिनका तारुफ मैं आपसे करवाता चलूँ, हरदिल अजीज़ हफ्ता में 3 दिन ये हमारे साथ होते हैं। ये हमारे लिए एजाज़ की बात है और बड़ी मजहबी रूहानी शख्सियत भी, पीर भी हैं, ख़तीब भी हैं, वाइज़ भी हैं, मुबल्लिग़ भी हैं। बड़े दर्जात से अल्लाह ने इनको नवाजा है। पीर वक़ास अली खालिद साहब, जिनको मैं दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। चिश्ती साहब कैसे हैं हज़रत? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाइए? ठीक है। चलिए जी, इसके साथ ही प्रोग्राम में कॉल्स का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। आज देखते हैं कि हमारा पहला कॉलर, पहला खुश नसीब कौन, कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी मैं बहन, आपसे ये पूछनी चाहती थी कि मेरे बिनोई आर्मी में से पेंशन आए ना, जरा ऊंची बोलिए। मेरे बिनोई आर्मी से पेंशन आए, तो अभी वो कह रहे हैं कि मैंने कारोबार करना है तो या कोई जॉब करनी है, तो आप इस सिलसिले में अगर बता दें उन पे कारोबार सेट हो जाएगा या जॉब करें वो। चले, बहनोई का नाम बता दीजिए मेरी बहन। मेरे बिनोई है, तोकीर उनका नाम है ना। ठीक है, तोकीर नाम है। किस शहर से बात कर रही हैं? मैं इस्लामाबाद से। ठीक है, और तोकीर साहब की वालिदा का नाम? सुरैया। चले जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा और ये हमारी बहन हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद थी और इन्होंने अपना क्वेश्चन, अपना सवाल हमारे पास ये भेजा है कि मेरे बहनोई हैं और वो रिटायर्ड हुए हैं, तो कौन सा कारोबार करें, किस बिजनेस में इन्वेस्ट करें, या कारोबार करना चाहिए या जॉब करनी चाहिए। तो चलते हैं अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब की जानिब और उनसे इनके लिए रहनुमाई भी लेते हैं और बरकत के लिए वजीफ़ा भी तलब करते हैं। जी अल्लामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। अल्लाह करीम आप सबके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा फरमाए। इस्तिखारा प्रोग्राम में पहली जो कॉलर हमारी बहन है, उन्होंने अपने बहनोई के बारे में जो सवाल पूछा, अल्लाह करीम उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। क्योंकि वो फौज से रिटायर्ड हैं, इसलिए जो एक सिक्योरिटी कंपनी है वो उस पर अगर बना लेंगे, फोकस कर लेंगे तो उनके लिए आसानी हो जाएगी, क्योंकि वो उस काम को जानते भी हैं। इसके अलावा वो और भी कोई कारोबार करना चाहें तो कारोबार वो ज़रूर करें जो जिस काम में उनको दिलचस्पी है या जिस काम में उनका थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है। अगर नहीं है तो पहले कोई काम सीख लें, 6 माह साल लगा के वो काम सीखने के बाद दोबारा आप अपना बिजनेस शुरू कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। इसके लिए जो वज़ाइफ हैं वो मैं अर्ज़ करना चाहूँगा। 313 मरतबा अपने बहनोई से कहिएगा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद व सलाम पढ़ें। अल्लाह करीम उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। पहले थोड़ा काम सीख लें, उसके बाद अपना काम शुरू कर लें। अल्लाह पाक बरकतें अता फरमाएंगे इंशाअल्लाह। जी, तो अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब आपकी रहनुमाई फरमा रहे थे बहुत ही खूबसूरत अंदाज में, जामे अंदाज में, कि पहले कोई काम सीख लें फिर उसको करना चाहिए, क्योंकि तजुर्बा जो होता है वो इंसान का रहनुमा होता है और तजुर्बा जो होता है वो कामयाबी की 50% गारंटी होता है। कुछ मामलात अल्लाह पर छोड़ देने चाहिए और तकदीर पर छोड़ देने चाहिए, वो भी साथ। और अगर तकदीर पर छोड़ना चाहते हैं तो साथ में अल्लाह का जो है वो आप रब्त कायम कर लें, बरकतें ही बरकतें हो जाएंगी। साथ ही अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि हमारा अगला मेहमान कौन, कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।
वालेकुम सलाम वरहमत उल्लाह। जी कौन साहब कहाँ से? सर जिला ननकाना से साजिद अर्ज कर रहा हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम साजिद भाई, कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र है सर, मेरी तरफ से मौलाना साहब को और आपको दिल की गहराइयों से सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मैं जब भी मस्जिद में जाता हूँ तो जब अजान होती है तो मैं पहुँच जाता हूँ। अच्छा जी। तो जब सुनते पढ़ लेता हूँ तो फर्ज के दरमियान कुछ टाइम होता है 15 मिनट का। जी जी। तो उसके दरमियान मुझे क्या पढ़ना चाहिए, कुछ तस्वीर बता दें। चलें जी, ठीक है, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हमारे साथ हमारे मुस्तकिल कॉलर साजिद साहब मौजूद थे, जो हफ्ता में हमें एक बार तो ज़रूर कॉल करते हैं ज़िला ननकाना से, और बड़े ही नफीस इंसान हैं। जब भी मसला पूछते हैं, रूहानी और मजहबी और मरातब की बुलंदी के लिए वज़ाइफ पूछते हैं, तो चलते हैं वक़ास अली खालिद साहब की जानिब और उनसे उनके लिए रहनुमाई तलब करते हैं कि सुन्नतों और फ़र्ज़ों के माबैन क्या पढ़ना चाहिए। सुन्नतों और फ़र्ज़ों के माबैन ये कोशिश करें 21 मरतबा या 41 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ लें। सूरह फातिहा पढ़ें, अल्लाह पाक करम फरमाएंगे। 21 मरतबा पढ़ लें, 41 मरतबा पढ़ लें, अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ें, अल्लाह पाक करम फरमाएंगे। सूरह फातिहा सूरह शिफा भी है, मसाइल भी इंसान के हल होते हैं, बीमारियों से शिफा भी मिलती है, ज़हनी सुकून भी मिलता है और इंसान घबराहट से भी दूर हो जाता है। अल्लाह पाक आपके लिए आसानी पैदा फरमाए। सूरह फातिहा पढ़ा करें, ये आपके लिए अच्छा अमल होगा। जी, तो साजिद साहब ज़िला ननकाना से हमारे साथ मौजूद थे, उनके लिए रहनुमाई हमारे चैनल की तरफ से कर दी गई है, इस पर अमल करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। इसके साथ ही अगले कॉलर को हम अपने इस प्रोग्राम में शामिल कर रहे हैं, देखते हैं कि वो अपना कौन सा मसला हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी। जी कौन साहब कहाँ से? मैं शाहरजा बात कर रहा हूँ बूरे वाले से। जी शाहिद रजा? शाहिद रजा बात कर रहा हूँ बूरे वाला से। जी जी बोलिए। जी मुझे ना, मैं नौकरी करता हूँ, जो भी नौकरी करता हूँ वो 6 महीने बाद छूट जाती है। ठीक है। हाँ जी। और पहले कौन सी जॉब कर रहे थे? मैं लाहौर में जॉब करता हूँ, कोल्ड स्टोर की। ठीक है, कोल्ड स्टोर की जॉब कर रहे थे। ठीक है, अपना नाम और अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए। फारूक हूँ। अपना पूरा नाम और वालिदा का नाम। मेरा नाम शाहिद रजा, वालिदा का नाम शमीम अख्तर। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हमारे साथ कॉलर मौजूद थे शाहिद रजा साहब, और वो अपना मसला बयान कर रहे थे। बूरे वाला के रिहायशी हैं, उन्होंने अपना मसला बयान किया कि कोई भी जॉब करता हूँ 6 माह के बाद गालिबन वो ख़त्म हो जाती है, या वो जॉब जो है वो उसका दौरानिया तवील नहीं होता। तो अल्लामा साहब की तरफ चलते हैं और उनसे इनके मसले का हल और वजीफ़ा तलब करते हैं। जी इनके लिए ये अर्ज़ है कि नमाज फ़जर अदा करने के बाद एक बार सूरह यासीन पढ़ा करें और एक बार सूरह रहमान पढ़ा करें। सूरह यासीन, सूरह रहमान एक मरतबा तिलावत करनी है। अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ें, नमाज की पाबंदी करें। फजर के बाद ये आप अमल करेंगे तो इसकी बरक़ात आपको बहुत नसीब होंगी। जो जॉब आप करना चाहेंगे या आपको अच्छी लगेगी इंशाअल्लाह ताला, उसमें जो तसलसल है वो कायम रहेगा। परमानेंट बेसिस पे इंशाअल्लाह ताला आपको जॉब मिल जाएगी। आप सूरह यासीन और सूरह रहमान की तिलावत का अमल इसका मामूल बनाएं, फिर आप देखिएगा इंशाअल्लाह ताला इन सूरतों की बरकत से, कलाम रहमान की बरकत से आपकी ज़िंदगी में बरकत आएगी और आपकी जॉब में भी बरकत आएगी। माशाअल्लाह। तो जी अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब आपको बरकत के हसूल का तरीका बयान कर रहे थे, आप इसको जारी रखें, इंशाअल्लाह ज़िंदगी में भी बरकतें होंगी और कारोबार और जॉब के अंदर भी बरकतें होंगी। इसके साथ ही प्रोग्राम में हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं, कॉलर की सूरत में देखते हैं कि ये हमारे मेहमान हमारे साथ अपना कौन सा मसला शेयर कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब कहाँ से? जी मैं ज़हूर अहमद बेहरा से बात कर रहा हूँ, जिला सरगोदा से। जी जी हेलो। जी जी ज़हूर साहब बोलिए। जी सर, मेरा ये मसला है कि मैं कोई भी कारोबार है, मेरी करियाने की दुकान है, लेकिन वो चल नहीं रही, रक्षा है उसमें भी प्रॉब्लम है, काफी मसाइल है, उसके बारे में आप जरा को बताएं। अच्छा जी, अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए। जी मारी बीबी, मेरा नाम है ज़हूर अहमद, वालिदा का नाम है मारी बीबी। चलें, ये बताइए कि प्रॉब्लम्स किस किस्म की हैं जो आप कह रहे हैं? आप कह रहे हैं कि कई तरह की प्रॉब्लम्स हैं, क्या प्रॉब्लम्स महसूस हो रही है? सर मेरी करियाने की दुकान है, वो भी नहीं सही चल रही, रक्षा वो भी है, बाकी प्रॉब्लम भी है, लड़ाई झगड़े घरेलू मसले मसाइल भी बन जाते हैं। चलें जी, ज़हूर साहब आपकी कॉल हम तक पहुंची, हमारे साथ मौजूद थे ज़हूर साहब और उनका मसला अल्लामा साहब ने सुना। उनसे पूछते हैं कि इनके लिए आप क्या वजीफा तालीम फरमाएंगे। जी अल्लामा साहब। इनके लिए ये वजीफ़ा है कि ये रोज़ाना
डेली बेसिस पे एक तस्बीह कम अज कम दुरूद पाक की जरूर पढ़ेंगे। एक तस्बीह दुरूद पाक की जिंदगी का हिस्सा बना लें और एक तस्बीह इस्तिगफार अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैहि, अस्तगफिरुल्लाह आप इतना पढ़ लिया करें। एक तस्बीह अस्तगफिरुल्लाह की, एक तस्बीह दुरूद पाक की, ये आप जिंदगी का हिस्सा बनाएं। इंशाअल्लाह ताला आपकी जितनी प्रॉब्लम्स हैं, जितने आपके मसाइल हैं, आप उनसे बाहर निकल आएंगे और आपकी ज़िंदगी और आपके कारोबार में इंशाअल्लाह ताला बरकत होगी और जो फसाद और झगड़ा घर में होता है इंशाअल्लाह ताला ये भी ख़त्म हो जाएगा। दुरूद पाक, कोई भी दुरूद, अब आप पूछेंगे कौन सा दुरूद पाक, आप कोई भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, कोई आप दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। इसमें दुरूद भी है, इसमें सलाम भी है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, आप कुछ भी आप पढ़ सकते हैं। साथ में इस्तिगफार की एक तस्बीह करें, इंशाअल्लाह ताला आपके मामला ठीक हो जाएंगे। जी, तो अल्लामा साहब आपको इस्तिगफार की तलकीन फरमा रहे थे और दुरूद पाक वो तालीम फरमा रहे थे। ये वाकई मुजर्रब वज़ाइफ हैं। इन वज़ाइफ से तस्कीन क़ल्ब भी होती है और तस्कीन रूह भी होती है, और अगर इंसान की ज़ात पर तस्कीन नाजिल हो जाए तो घरेलू झगड़े भी ख़त्म हो जाते हैं और इस्तिग़फ़ार की बरकत से रिज़्क़ के अंदर बरकतें भी अल्लाह अता फरमा देता है और इंसान की परेशानियाँ भी दूर हो जाती हैं। तो आप इन वज़ाइफ को जारी रखें और साथ ही साथ नमाज़ों की भी पाबंदी कीजिए, क्योंकि फ़राइज़ पहले हैं और वज़ाइफ बाद में हैं। फ़राइज़ जो होते हैं वो इंसान को लाजमी अदा करने चाहिए, फिर वज़ाइफ में भी तासीर पैदा होती है। इसके साथ ही hमारे साथ कॉल की सूरत में मेहमान मौजूद हैं। देखते हैं कि वो अपना कौन सा मसला हमारे साथ शेयर कर रहे हैं और वो कहाँ से हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। भाई बात करूं मैं? जी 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 बोलिए। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी मेरी बहन। भाई मेरे 2-3 मसले हैं। जी जी। परेशानी है घर में ये कि जिस घर को मैं बनाती हूँ या उसमें जाती हूँ वो मुझे सेल करना पड़ जाता है। ठीक हो गया। पैसों के माली हालात इतने खराब हो जाते हैं, ठीक है, कि हमें वो घर बेचना पड़ जाता है। ठीक है। और कुछ दिन में मुझे ये भी महसूस हुआ है कि कोई जादू, कोई टूना, कोई कुछ ऐसा करता है मुझ पे कि मैं किसी घर में रह नहीं पाई। 8-9 मेरे घर जो है वो बिके हैं। ठीक है। मियाँ को भी परेशानी है, मुझे भी परेशानी है, मेरी सेहत भी खराब हो जाती है और बच्चों का भी कोई रोजगार ऐसा अच्छा नहीं लगता। तो ये 8-9 घर मैं बेच चुकी हूँ। ठीक है। कहाँ से बात? तो ये ऐसा क्यों होता है? अच्छा मेरी बहन ये बता दीजिए कि आप कहाँ से बात कर रही हैं? जी कॉल ड्रॉप हो गई है। हमने जानना चाह रहे थे हम कि कहाँ से हमारी बहन बात कर रही हैं, इनका नाम क्या है और इनकी वालिदा का नाम क्या है, लेकिन फिर भी इनके मसले के हल के लिए वकास अली खालिद साहब की तरफ चलते हैं। जी अल्लाह पाक इनके लिए आसानी पैदा फरमाए और अब जिस घर में रहें वहीं पे रहें। हमारी दुआ आपके साथ शामिल है और दुआ जो होती है ये बहुत बड़ा अल्लाह पाक का इनाम भी है, नेमत भी है, और जिसके हक में कबूल हो जाए उसके बिगड़े काम संवर जाते हैं। हमारी दुआएं आपके साथ हैं और आप मेरी बहन एक वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगा, इसे आप करें क्योंकि तफसीलात तो आपकी मालूम नहीं हो सकी, आपकी कॉल कट चुकी थी। तीसरा कलमा आप एक तस्वीर डेली इसकी किया करें, रोज़ाना तीसरा कलमा आपने 100 टाइम्स 100 दफ़ा एक तस्वीर डेली आपने इसकी तिलावत करनी है, इसको पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक करम फरमाएंगे और तीसरे कलमा की बरकत से आपका घर बिकेगा नहीं और आपके मामलात और बच्चों के मामलात सब ठीक हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। जी अल्लामा वकास अली खालिद साहब आपको वजीफ़ा तालीम फरमा रहे थे, लेकिन मेरी बहन आप प्रोग्राम देखते रहिए। प्रोग्राम के आखिर में मैं आपके लिए एक अमले ख़ास बताऊंगा उन लोगों के लिए जिनके घर बिक जाते हैं और उन्हें इस फ़कीर की तरफ से आज तोहफा दिया जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको ये प्रोग्राम पूरा लाइव देखना पड़ेगा। हमारे साथ मौजूद हैं कॉलर, देखते हैं कि वो अपना कौन सा मसला हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी कौन साहब कहाँ से? इमरान अली बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी मेरी वालिदा का नाम बशीरा देवी है। ठीक है। तो मैंने सहारा के बाद मैं जब जॉब करता हूँ जॉब, जी जी, वहाँ के अंदर लोग अच्छा ही लोग नहीं अच्छा करते हैं, जलालत बहुत है। क्या बहुत है? जॉब में मसला मेरा जॉब करते हैं वहाँ पे आपके साथ सलूक अच्छा नहीं होता। आपका नाम इमरान अली है? जी जी। तो उधर जलालत बहुत है, जलालत रंगी रोना बहुत है। ठीक है। क्या जॉब करते हैं वैसे? जी जी। क्या जॉब करते हैं आप? मैं जी
کس چیز کی جاب کرتے ہیں بھائی؟ غالباً کال ڈراپ ہو گئی ہے، ہمارا ان کے ساتھ رابطہ منقطع ہو گیا ہے، تو چلتے ہیں علامہ صاحب کی جانب، اور وہ یہ سوال لے کے ہمارے پاس حاضر ہوئے تھے کہ جو بھی جاب کرتے ہیں وہاں پہ انہیں پریشانیوں کا، دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو جی علامہ صاحب انہیں کیا کرنا چاہیے؟ ان کو خود بھی بدلنا چاہیے اپنے آپ کو. جی فرسٹ آف آل چینج یور سیلف. اور اپنے آپ کو جب بدلیں گے، اب جہاں جاب کرتے ہیں چشتی صاحب، جہاں ہم جاب کرتے ہیں، آپ جاب کرتے ہیں، کوئی بھی ہے، مسائل کس جگہ نہیں ہوتے، مسائل ہر جگہ ہوتے ہیں، مگر ایڈجسٹمنٹ جسے کہتے ہیں ایڈجسٹمنٹ، وہ انسان نے خود کرنی ہوتی ہے، اور ایڈجسٹ انسان کو خود کرنا ہوتا ہے کہ جیسا بھی ماحول ہو اس ماحول کے اندر پیسفل انوائرمنٹ بنانا آپ کا کام ہے، لوگوں کو اگنور کرنا آپ کا کام ہے، اور فوکس آن یور ورک، اپنے کام پہ توجہ دینا یہ آپ کا کام ہے. جو آپ کے بارے میں کہتا ہے وہ کہتا رہے، جو سوچتا ہے وہ سوچتا رہے، جو کچھ کرتا ہے وہ کرتا رہے. آپ اپنے کام پر فوکس کریں، نماز پڑھیں، اور ایک تسبیح استغفار کی، استغفر اللہ کی ڈیلی کرنی ہے، اور 3 تسبیحات درود پاک کی آپ یہ پڑھیں، اور لوگوں کو سوچنا چھوڑ دیں کہ آپ کے بارے میں کیا ہے، تنگی ہے، پرابلم کریٹس کرتے ہیں وہ آپ کے لیے. ان چیزوں کو چھوڑیں، اب فوکس اپنے کام پہ کریں، دل میں اللہ کی محبت اور آقا علیہ السلام کا ذکر زبان پہ ہو، درود و سلام پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے خیر ہوگی، برکت ہوگی. اور میں اور ناظرین سے بھی یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ انسان کہیں بھی جاب کرتا ہے، ایون کہ بزنس کرتا ہے، اسے ڈیفرنٹ جو مسائل ہیں وہ فیس کرنا پڑتے ہیں. تو پرابلمز کو فیس کر کے، ان کو دور کر کے، ہرڈلز کو دور کر کے آگے بڑھنا ہی یہ تو مردوں کی نشانی ہے اور مومنین کی نشانی ہے. اور انسان مومن جب بنتا ہے، ایمان اس کے دل میں ہوتا ہے، تو کوئی پرابلم اس کے لیے پرابلم نہیں رہتی، وہ اس کو فیس کر جاتا ہے. جی، تو پرابلمز کو فیس کرنا چاہیے، مشکلوں کو جو ہے وہ بڑے ظرف کے ساتھ ان کا سامنا کرنا چاہیے، اور لوگوں کی باتوں کا خیال نہیں کرنا چاہیے. آئیڈیل سچویشن چشتی صاحب کہیں بھی نہیں ہوتی. آپ کے نا آئیڈیل انوائرمنٹ مل جائے آپ کو تو یہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے، ریئلٹی از ڈفرنٹ تھنگ. بڑی خوبصورت بات کی کہ آئیڈیل سچویشن کبھی بھی کہیں بھی نہیں ہوتی. کائنات میں کسی مقام پر بھی انسان کی مرضی کے مطابق ماحول نہیں ہوتا، لیکن آپ کو کچھ ماحول کے اندر ڈھلنا پڑتا ہے، کچھ ماحول کو اپنے مطابق کرنا پڑتا ہے. اور لوگوں کی باتوں کا کیا ہے، دنیا کب چپ رہتی ہے، کہنے دے جو کہتی ہے. اس لیے لوگوں کی باتوں کا خیال مت کیا کریں، حوصلہ کریں، اپنے آپ کو مضبوط کریں، اور جو وظائف آپ کو تعلیم کیے گئے ہیں ان وظائف پر آپ عمل کریں. انشاءاللہ وظائف کرنے سے، نماز پڑھنے سے آپ کو سکون ضرور ملے گا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کامیابی کی طرف بھی گامزن ہوں گے. اور جو جابس آپ کرتے ہیں اب یہ سمجھ کے کیا کریں کہ میں رزق حلال کمانے کے لیے جا رہا ہوں. میں رزق حلال صرف رزق نہیں، عبادت کرنے کے لیے جا رہا ہوں. اور عبادت کرنے کے لیے جب آپ جا رہے ہوتے ہیں تو بڑے پریشانیوں اور مسائل کے سامنے آپ کو ہو سکتے ہیں، اگنور کر دیا کریں کسی کی بھی بات کو. آپ صرف اپنے، بڑی خوبصورت بات کی علامہ صاحب نے کہ اپنے کام پر فوکس کریں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ نماز پڑھتے رہیں، اللہ کو یاد کرتے رہیں. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ جو لوگ آپ کو بری نظر سے دیکھتے ہیں، برا سمجھتے ہیں، اور آپ کو جو ہے وہ گھٹیا سمجھتے ہیں، بظاہر جن الفاظ میں آپ نے کہا، کہنا تو نہیں چاہیے مجھے، لیکن وہ آپ کی قابلیت کے معترف ہو جائیں گے، آپ کی شخصیت کے سحر میں آ جائیں گے اگر آپ اپنے کام پر فوکس کریں، فضولیات اور لغویات سے بچیں. کیونکہ اللہ نے قرآن مجید برہان رشید کے اندر مومن کی شان ہی یہ بتائی ہے کہ وہ لغو کام نہیں کرتا، میننگ لیس بات نہیں کرتا، بے مقصد ریلیشن نہیں رکھتا، بے مقصد بولتا نہیں ہے، بے مقصد کام نہیں کرتا. تو بے مقصد چیزوں سے آپ بچیں انشاءاللہ. اور دوسرا میری طرف سے تلقین ہے کہ اپنے غصے کو تھوڑا کم کیجئے، کیونکہ میری روحانیت نے یہاں بیٹھے بیٹھے مجھے بتایا کہ آپ کو غصہ بہت آتا ہے. تو پلیز اپنے غصے کو کم کیجئے اور اپنے کام پر فوکس کیجئے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ اللہ آسانیاں فرمائے گا. اور میری بہن نے کال کی، انہوں نے کہا جی کہ میرے گھر بک جاتے ہیں، تو کوئی مجرب چیز بتائیے. آج دیکھنے والوں اور سننے والوں کے لیے ایک مجرب تحفہ اس فقیر کی جانب سے، جو کہتے ہیں کہ ہم گھر بناتے ہیں اور وہ بک جاتے ہیں، لیکن اس شرط پر اجازت دے رہا ہوں کہ آپ کسی کے گھر میں یہ عمل نہیں کریں گے تاکہ اس کا گھر ایسا نہ ہو کہ وہ سیل کر کے کسی کو جائیداد تقسیم کرنا چاہتا ہو تو وہ سیل نہ ہو. تو ایسا کریں کہ ایک کیل لیں، جو کیل ہو کم و بیش 1 انچ کی اسٹیل کی کیل لینے کے بعد قرآن مجید برہان رشید کی سورہ یاسین کے اندر آیہ مبارکہ ہے وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ صَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ صَدًّا. صرف یہاں تک آپ نے 1000 مرتبہ اس کیل پر اس آیہ مبارکہ کو پڑھ لینا ہے. پڑھنے کے بعد آپ نے اس کیل کو اس گھر کے اندر جو ہے وہ لگا دینا ہے جو آپ کا بک جاتا ہے جادو کی وجہ سے، لوگوں کے معاملات کی وجہ سے. انشاءاللہ کسی کا جادو اس گھر پر نہیں چلے گا اور آپ کا گھر کبھی بھی کوئی سیل کروانے کی کوشش کے باوجود سیل نہیں کروا سکے گا. یہ میرا مجرب عمل ہے، میں نے سینکڑوں مرتبہ اسے
آزمایا ہے اپنی زندگی کے 42 سالوں کے اندر آزمانے کے بعد میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا قرآن کی برکت سے اور سورہ یاسین کے فیضان سے۔ آپ کا گھر کبھی کوئی علم کے ذریعے سے بکوا نہیں سکتا، لیکن شرط کیا ہے کہ کسی کا برا نہیں کرنا اور کسی کے ساتھ یہ ظلم نہیں کرنا کہ کسی کی وراثت کے مکان کے اندر آپ یہ نیت کے ساتھ یہ عمل کر دیں تاکہ وہ جو ہے وہ سیل نہ ہو سکے اور کسی کی وراثت کسی تک پہنچ نہ سکے۔ تو چلتے ہیں علامہ صاحب کی جانب اور ان سے پوچھتے ہیں کہ برکت رزق کے لیے کوئی ایسا عمل ہے، ایک ہوتا ہے وظیفہ، ایک ہوتا ہے عمل ہے ان کی نظر میں جس سے برکت رزق کے اندر پیدا ہو جائے؟ جی علامہ صاحب۔ عمل ہے، بالکل ہے، اور عمل وہی ہوگا جو ہم عمل کریں گے، عمل کرنے سے ہی عبارت ہے، اور عمل یہ ہے کہ صدقہ و خیرات کرنا شروع کر دیں، مال میں برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ اپنوں پہ خرچ کرنا شروع کر دیں، جو آپ کے بلڈ ریلیشن ہے، جن کے ساتھ آپ کا خونی رشتہ دار، اس کو ہم اردو میں کہتے ہیں، ان پہ آپ خرچ کرنا شروع کر دیں، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ شروع کر دیں، حسن سلوک کرنا شروع کر دیں، اور اپنے مال میں ان کو بھی شریک کر لیں۔ پھر آپ دیکھیے گا رزق میں ایسی برکت آئے گی کہ آپ خود سوچیں گے اور کہیں گے کہ یہ ہوا کیا ہے۔ یہ برکت آپ کو رزق میں ملے گی، مگر تب ملے گی جب آپ صدقہ و خیرات جتنا کرتے چلے جائیں گے۔ جو اللہ کے بندوں پہ خرچ کرتا ہے، جو بندوں کا سوچتا ہے، اور جو بندوں کا خالق ہے، وہ آپ کو مال میں کتنی وافر مقدار آپ کو وسعت رزق عطا کرے گا، یہ کبھی آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ جی علامہ وقاص علی خالد صاحب آپ کو رزق میں برکت کے لیے عمل خاص بتا رہے تھے، اس کے ساتھ ہی پروگرام میں کال شامل کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ ہمارا کون سا مہمان ہمارے ساتھ کہاں سے موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہاں جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میری بہن فرمائیے۔ ہاں جی میرا یہ مسئلہ ہے کہ کچھ ماہ پہلے میرے میاں کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اچھا جی۔ ہاں جی مجھے اتنی زیادہ اس وقت پریشانی ہے کہ مجھے کسی طرح سے صبر نہیں آ رہا، بہت دل بے چین ہے، بہت پریشانی ہے۔ ٹھیک ہے، اور تو میں کتنی عمر میں؟ چاہتی ہوں کہ آپ مجھے کوئی اس طرح کی چیز بتائیں کہ مجھے صبر آ جائے، اور ساتھ ساتھ میں نے پہلے بھی کال کی تھی کہ میرا مالی نقصان بھی ہو رہا تھا، جو تالا چابی کے اندر سب کچھ حفاظت کے باوجود، اب لیکن کچھ دنوں سے کچھ بہتر ہے۔ تو اس طرح آپ میرے لیے دعاؤں میں خاص طور پر مجھے یاد رکھے۔ جی میری بہن ضرور ضرور۔ کس شہر سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں لاہور سے بات کر رہی ہوں، بتیا پوری میرا نام ہے، تو میری والدہ کا نام ہے وزیر بیگم۔ چلیں جی، آپ کا سوال ہم تک پہنچا، اور بڑا ہی صبر آزما لمحہ ہوتا ہے جب کسی بہن کے سر سے اللہ اقامت کا سایہ اٹھا لیتا ہے، ان کی جوڑی ٹوٹ جاتی ہے۔ لیکن پھر بھی علامہ صاحب کی طرف چلتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ صبر کے لیے کیا پڑھنا چاہیے اور کیا کرنا چاہیے؟ پہلے صبر کے 2 انعام میں عرض کرنا چاہوں گا۔ وبشر الصابرین، خوشخبری ہے صبر کرنے والوں کے لیے، اور دوسرا ان اللہ مع الصابرین، اللہ ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ تو جو صبر کرتا ہے اس کو اللہ کا ساتھ بھی ملے گا اور اسے خوشخبری بھی ملے گی۔ اور وہ خوشخبری کیسی ہے؟ وی ڈونٹ نو کہ خوشخبری کیسی ہے، مگر اللہ کا حکم ہے کہ خوشخبری ملے گی، تو وہ یقیناً دنیا میں بھی ملے گی اور آخرت میں بھی ملے گی، کیونکہ صبر کرنا یہ مشکل ترین کام ہے۔ جو یہ کام کر لیتا ہے وہ اس کو اللہ کی ذات اور اس کا جو ایک محبت بھرا ساتھ ہے وہ نصیب ہو جاتا ہے۔ آپ نے میری بہن 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم روزانہ آپ نے پڑھنی ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کرم فرمائیں گے، آپ کو صبر بھی ملے گا۔ اور ڈیلی آپ 4 قل پڑھ کے، ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کے اپنے خامن کو اصال ثواب کریں، اصال ثواب کریں گے ان کے درجات بلند ہوں گے، یہاں سے آپ کو سکون ملتا چلا جائے گا۔ جی بہت ہی خوبصورت بات کی، اور فوت شدگان کے لیے بہت ہی اکثر چیز ہے اور یہ مسنون بھی ہے، آپ پڑھتے رہا کریں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام میں اگلی کال شامل کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارا کون سا مہمان کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، میں سمیہ بات کر رہی ہوں گجرات سے۔ جی جی میری بہن بولیے۔ میرا ایک مسئلہ ہے، ہم اپنا گھر سیل کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ انسان یہ کام مجبوری میں کرتا ہے، تو بہت مجبور ہے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی دعا یا کوئی وظیفہ ایسا بتا دیں جس سے ہماری پریشانی دور ہو جائے، جلدی سے ہمارا گھر سیل ہو جائے۔ اچھا، آپ چینج کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ کوئی پریشانی ہے؟ جی بہت زیادہ قرضہ ہے، مالی حالات بہت حالات ہیں کہ گھر کا کام تک نہیں چل رہا، اس لیے مجبوری میں کرنا چاہتے ہیں۔ چلیں جی میری بہن، آپ کا سوال ہم تک پہنچا۔ گجرات سے ہماری بہن ہمارے ساتھ موجود تھیں اور قرضہ اور گھر کو سیل کرنا چاہ رہی تھیں، دونوں معاملات کے لیے
جو رہنمائی ہمیں حاصل ہوتی ہے وہ انشاءاللہ آپ تک کبھی پہنچ جاتی ہے. چلتے ہیں علامہ صاحب کی جانب اور ان سے رہنمائی لیتے ہیں. اللہ کریم آپ کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے. بڑا مشکل ہوتا ہے جو گھر بنایا ہوتا ہے اس کو سیل کرنا، مگر مجبوری میں انسان سیل بھی کرتا ہے اور اس قرض اتر جائے تو پھر انسان بنا بھی سکتا ہے. آپ ہوپفل رہیں اور بلیو آن یور اللہ. انشاءاللہ تعالیٰ ود دا پیسج آف ٹائم جو آپ کے معاملات ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کے لیے یہ عرض ہے کہ تیسرا کلمہ آپ نے 101 مرتبہ ڈیلی پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور جلد بازی نہیں کرنی بیچنے میں. انشاءاللہ اچھے داموں بک جائے گا. اچھے پراپرٹی ڈیلر سے آپ رابطہ بھی کریں اور انشاءاللہ سیل اینڈ پرچیز کا کام پاکستان میں دوبارہ شروع ہو چکا ہے. سیل بھی ہو جائے گا. اب اس 101 مرتبہ تیسرا کلمہ بھی آپ پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ. اچھے داموں میں آپ کا گھر سیل ہو جائے گا انشاءاللہ. جی تو علامہ صاحب آپ کو بتا رہے تھے کہ تیسرا کلمہ پڑھنے سے آپ کا گھر جو ہے وہ بہترین قیمت پر سیل ہو جائے گا. دیگر آپ کی پریشانیاں جو بھی ہیں ان کے لیے ایک مجرب اور اکثیر وظیفہ اپنی طرف سے اس فقیر کی طرف سے تحفہ اور ہدیہ آپ کے لیے کرتا چلوں. آپ سورہ توبہ کی آخری آیات کو صبح اٹھ کر تمام گھر والے پڑھ لیا کریں، کیونکہ ان آیات کے متعلق یہ فرمان ہے کہ جو شخص پڑھ لیتا ہے شام تک اس کے سارے کام اللہ اپنے ذمے لے لیتا ہے. تو اگر آپ کے کام اللہ کے ذمے ہو جائیں تو انشاءاللہ آپ پریشانیوں سے بھی بچیں گے، مصیبتوں سے بھی بچیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو جو وظائف علامہ صاحب نے جو تعلیم فرمائے ہیں اور ان کو جو ہے وہ جاری رکھیں. اس کے ساتھ ہی علامہ وقاص علی خالد صاحب سے پوچھتے ہیں کہ اگر کسی بہن یا بیٹی کا رشتہ رکا ہوا ہو تو کیا کرنا چاہیے اور کیا پڑھنا چاہیے؟ جی علامہ صاحب. رشتہ رکا ہو اس کے لیے ایک مجرب ایک عمل ہے اور اس کو وظیفہ کہہ لیں، عمل کہہ لیں. سورہ یاسین کی جو آیت نمبر ہے 82، آیت نمبر 82، نما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون. یہ 41 دن 41 مرتبہ 41 دن 41 مرتبہ یہ آیت کریمہ پڑھی جائے تو رشتہ اگر ٹوٹا ہوا ہے، ٹوٹ گیا ہے یا پرابلم ہے رشتے کے اندر کچھ مسائل ہیں تو وہ بالکل حل ہو جاتا ہے اور رشتہ ہو جاتا ہے. سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ ورس ورس نمبر 82، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون. 41 دن 41 بار یہ پڑھیے گا. اول آخر درود پاک پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ. جو بھی رشتوں کے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں لوگ اس عمل کو خاص نیت کے ساتھ اور کرنے سے قبل صدقہ ادا کریں گے تو یقیناً 41 دنوں کے اندر اچھا رشتے کا سبب پیدا ہو جائے گا. اچھا جی، تو یہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے ہماری بہنوں بیٹیوں کے رشتہ کے لیے علامہ وقاص علی خالد صاحب آپ کو سورہ یاسین کی آیہ مبارکہ تعلیم فرما رہے تھے. آپ اس آیہ مبارکہ کو جاری رکھیں اور ساتھ میں نمازوں کا اہتمام کریں، کیونکہ نماز پڑھیں گے تو وظائف کے اندر تاثیر بھی پیدا ہوگی اور فرائض جو ہوتے ہیں وہ پہلے ہوتے ہیں اور وظائف کی جو ثانوی حیثیت ہوتی ہے. اور دوسری بات، آپ اس چیز کا خیال کیا کریں کہ جب بھی آپ وظیفہ کیا کریں تو باوضو ہو کر کیا کریں. اور اگلی بات یہ کہ آپ جب وظیفہ کیا کریں یا قرآن کی آیت پڑھا کریں تو کسی کو سنا لیا کریں، کیونکہ جب آپ کسی کو سنائیں گے تو اس کے اندر اگر کوئی غلطیاں ہوں گی تو وہ ٹھیک ہو جائیں گی. اگر غلطی کے باوجود آپ پڑھتے رہیں گے تو وہ تاثیر، وہ نتائج آپ کو حاصل نہیں ہوں گے جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں. اس لیے جب بھی قرآنی آیات کا وظیفہ ہو تو کسی قاری کو، کسی عالم کو یا کسی حافظ کو سنا لیا کریں یا کسی اپنے گھر کے بزرگ کو جس کا قرآن ٹھیک ہو، جس کے مخارج درست ہوں اور جس کو قرآن مجید، برہان رشید، فرقان حمید کے متعلق علم ہو. پھر آپ کے وظائف کے اندر تاثیر پیدا ہوتی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے ٹیلی ویژن سکرینز پر ایڈریس چل رہے ہوتے ہیں، ان پر آپ خطوط لکھ سکتے ہیں. اگر آپ جامع طریقے سے اپنے وظائف کو جاننا چاہتے ہیں، اپنے مسائل کو ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ کالز کے دوران اتنا وقت نہیں ہوتا کہ آپ کے مسائل کو ہم جامع انداز میں سمجھ سکیں، اس لیے آپ جوابی لفافہ کے ساتھ خط بھی لکھ سکتے ہیں. تو چلتے ہیں پروگرام میں اگلے کالر کی جانب، دیکھتے ہیں کہ کون سا کالر کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سر جی کیسے ہیں آپ لوگ؟ الحمدللہ. کون کہاں سے؟ جی قمر عباس بات کر رہا ہوں. جی قمر عباس صاحب. اچھا جی، پتہ بات کرنی تھی کہ پریشانیاں رہتی ہیں ہر ٹائم، تو مطلب کہ ہر چیز میں رکاوٹ ہے، جو بھی کوئی کام کرتا ہوں رکاوٹ ہو جاتی ہے، اس میں نفع نہیں ہوتا. کس قسم کی پریشانیاں رہتی ہیں اور آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میں HP کا کام کرتا ہوں، فریج AC کا کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پریشانی کیا ہے؟ کام چل نہیں رہا یا کوئی کام وغیرہ جس طرح سے کوئی کام ہے مطلب چھیڑا ہے، وہ کام صحیح طرح سے نہیں ہو پاتا. اس کے بعد
گھر میں بھی ہے نا پریشانی، لڑائی جھگڑا، چلیں چلیں جی قمر عباس صاحب اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے. گلزار بیگم. چلیں آپ کا سوال ہم تک پہنچا. ہمارے ساتھ موجود تھے ہمارے کالر میاں چنو سے قمر عباس صاحب. ہر شہر سے ہمیں کال آتی ہے، ہر شہر تک ہماری اس ٹرانسمیشن کی رہنمائی پہنچتی ہے. تو چلتے ہیں علامہ وقاص علی خالد صاحب کی جانب اور ان سے رہنمائی طلب کرتے ہیں. جی علامہ صاحب. اللہ پاک ان کو سکون عطا فرمائے. پرابلمز ہیں، مسائل ہیں، تو نماز کی جو پابندی ہے یہ زندگی کا حصہ ہو. نماز آپ پڑھیں اور پنجگانہ جو نماز ہے یہ اپنے اوپر لازم کر لیں. ہر حال میں جو مسلمان ہے، عاقل ہے، بالغ ہے، اس پہ نماز فرض ہے. اور نماز کی ادائیگی کے ساتھ آپ نے جو بھائی کام کرنا ہے، سورہ مزمل جو ہے فجر کی نماز کے بعد ایک بار سورہ مزمل کی تلاوت آپ کر لیا کریں. اللہ کریم آپ کو رزق میں برکت بھی دیں گے. نماز پڑھیں گے، درود پاک پڑھیں گے اور آپ کے مسائل انشاءاللہ تعالی حل ہو جائیں گے. مسائل انسان کی زندگی میں آئیں گے مگر انسان نے خود اس کا مقابلہ کرنا ہے اپنے صبر کے ساتھ، شکر کے ساتھ، اللہ کی بندگی کے ساتھ، درود و سلام کی کثرت کے ساتھ اور قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ. جو قرآن پاک کی تلاوت کا معمول بنا لے اس کو زندگی میں پرابلمز اگر آئیں گی، مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا تو وہ بڑے سکون سے انشاءاللہ تعالی ان پرابلمز مسائل کو جو کہ اس طرح آگے بڑھ جائے گا کہ آپ وہ دیکھیں گے آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے. مگر اس کے لیے سب سے بڑا بات ہے یقین کی جو قوت ہے، دولت ہے، یہ بہت ضروری ہے. یقین جب آپ کے پاس نہیں تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. جیسے وہ علامہ صاحب فرماتے ہیں نا، یقین کامل ہونا چاہیے. محکم جو ہے، یقین محکم جو ہے، محبت فاتح عالم. جب انسان کا یقین پختہ ہوتا ہے تو انسان بڑی بڑے فتوحات کر جاتا ہے، بڑے بڑے وہ ایسے کام کر جاتا ہے کہ جو لوگوں نے سوچے بھی نہیں ہوتے. یہ کون کرتا ہے؟ یہ اچھا یقین والا. اور مسلمان کا تو اللہ پہ یقین بہت ہونا چاہیے. واقعی بہت ہی خوبصورت بات کی علامہ وقاص علی خالد صاحب نے کہ مسلمان کا تو اللہ پر یقین ایسا ہونا چاہیے کہ اسے یقین ہو کہ میں اپنے مالک سے مانگوں گا اور مجھے عطا ہوگا، میں طلب کروں گا تو مجھے عطا کر دیا جائے گا، میں دامن پھیلاؤں گا تو بھر دیا جائے گا، میں سجدہ کروں گا تو قبول ہو جائے گا. اور آپ ان وظائف کو جاری رکھیں. نہایت ہی مجرب اور اکثر وظائف آپ کو علامہ وقاص علی خالد صاحب نے تعلیم فرمائے ہیں. شرط یہ ہے کہ یقین کامل ہو اور ساتھ ہی ساتھ نماز جو ہے وہ آپ پڑھ رہے ہوں، باوضو ہو کر ان وظائف کو کریں. انشاءاللہ جو آپ کا قرض ہے وہ بھی دور ہو جائے گا اور جو آپ کی پریشانی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ آفٹر 41 ڈیز آپ ہمیں دوبارہ سے کال کر کے اپنے متعلق ضرور بتائیں گے کہ آپ کے معاملات کیسے چل رہے ہیں. آپ کو جو بھی وظائف بتائے جاتے ہیں کم از کم 41 دن تو ضرور کیا کریں، کیونکہ اتنے دن آپ جب وظائف کریں گے تو اس کے بعد کچھ نہ کچھ نتائج ضرور آئیں گے. وہ آپ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں اور مزید آگے رہنمائی طلب کر سکتے ہیں. یہی اس پروگرام کی خصوصیت ہے جو آپ دیکھ رہے تھے کوہ نور چینل پر. پروگرام استخارہ، خیر سے خیر تک کا سفر، استخارہ مشکل سے آسانی تک کا سفر، استخارہ تنگی سے فراوانی تک کا سفر. استخارہ آپ دیکھ رہے تھے لائیو پروگرام استخارہ کوہ نور چینل پر محمود احمد چشتی کے ساتھ. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. میں علامہ وقاص علی خالد صاحب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور مخلوق خدا کے لیے انہوں نے آسانیاں بانٹیں. اس کے ساتھ ہی میں ان سے دعا کی بھی گزارش کروں گا کہ دیکھنے اور سننے والوں کو کے لیے بھی اور کالز کرنے والوں کے لیے بھی دعا فرما دیں. جی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ. میرے مولا جو کالرز پروگرام کے حصہ بنے تمام کے مسائل حل فرما. جو ہماری بہنیں بھائی دوست احباب جو اس دعا میں شامل ہیں، دکھی ہیں، ان کو سکھ عطا فرما. پریشان ہیں، پریشانیاں دور فرما. قرضوں کے حوالے سے پریشان ہے، قرض میرے مولا دور فرما. میرے مولا رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. جو کاروباری مسائل میں الجھے ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. سب کو رزق کریم میں وسعت عطا فرما. میرے مولا فراوانی رزق عطا فرما. جو جسمانی روحانی امراض کا شکار ہیں شفاء کاملہ عطا فرما. میرے مولا جو ناچاکی ناتفاقی کا شکار ہیں سکون عطا فرما. سب کے گھروں میں سکون عطا فرما. میرے مولا جو جادو ٹونے بندشوں کا شکار ہیں نجات عطا فرما. ہمارے فاضل دوست صاحبزادہ علامہ قاسم رسول صاحب کے دادا جان بیمار ہیں، میرے مولا ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، شفاء کاملہ عطا فرما. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.